बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, तंदुरुस्त सेहतमंद होंगे। आज की जो वीडियो है वो इतनी हाथ से ना मैं समझती हूँ कि आज की वीडियो देखकर आप लोग खुश हो जाएंगे, क्योंकि आज की जो हमारी वीडियो है, जो आपके इस तरह के ड्रेसेस होते हैं शादी ब्याह के, जिनको पहन पहन के जिनके किसी के दुपट्टा ख़राब हो जाते हैं या किसी का शर्ट ख़राब हो जाता है, या ये कि आप उस ड्रेस को 2-3 दफ़ा पहन लेती हैं और उसके बाद ज़ाहिर सी बात है, एक ड्रेस मैं समझती हूँ कि सिर्फ हम औरतें, सिर्फ दोस्त यानी कि फंक्शन होते हैं जिसे पहन सकती हैं। उसके बाद हमें लगता है कि नहीं, ये अब नामुमकिन है कि हम किसी और फंक्शन में इसको पहने। तो इस तरह के यानी कि जो ड्रेसेस होते हैं, फिर ज़ाहिर है जो इस तरह से के इवेंट होते हैं शादी ब्याह वाले, तो फिर उसके अंदर जो ड्रेसेस हम लोग लेते हैं कढ़ाई वाले, ये इस तरह के, तो काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं। तो वो ड्रेसेस जो आपके बेकार हो चुके हैं, उनको आज करामत कैसे बनाया जाता है, ये वीडियो आज मेरी उन बहनों के लिए है। ये देखिए, इन भाइयों ने यहाँ पे ये इस तरह से कटिंग करके रख दिया और उसके बाद ये देखें भाई, कितना खूबसूरत जो है ना ड्रेस रेडी हो गया। यानी कि जब मैंने ये वीडियो देखा तो मैं कसम से खुद भी यानी काफ़ी वो हुई कि मेरे पास मेरी शादी के इतने खूबसूरत खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी वाले ड्रेसेस थे। तो जो है किसी के यानी कि कुछ ऐसे थे जिनको एक दफ़ा पहना या किसी को 2 दफ़ा पहना, तो किसी का यानी कि फिटिंग का मसला हो गया तो बिल्कुल भी ना पहने, और वो सारे ही मैंने उठा के यानी कि दे दिए। तो अब मैंने जब ये वीडियो देखा तो मुझे तो कसम से इतनी यानी कि हुई कि मैं कह रही थी कि हाय काश कि मेरे पास मेरे कपड़े पड़े होते, तो इनसे कितने खूबसूरत खूबसूरत जो है ड्रेसेस रेडी हो सकते थे। लेकिन अब मेरा काश तो काश ही रह गया है, लेकिन आपका ये काश मैं समझती हूँ कि काश नहीं रहेगा। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं या जिनके पास इस तरह के ड्रेसेस पड़े हैं फालतू एम्ब्रॉयडरी वाले, तो वो किस तरह से, ये देखें अब ये वाला तो मुझे बहुत पसंद आया है। ये देखें, ये इसके ऊपर इस तरह से इन्होंने डिज़ाइन किया है। ये अरसलान भाई बहुत ही खूबसूरत जो है डिज़ाइनिंग करते हैं, कितने खूबसूरत तरीके से ड्रेस को रेडी कर लेते हैं कि मैं समझती हूँ वाकई ये कमाल के जो है ना डिज़ाइनर हैं। अब ये देखिए, ये इसके साथ इन्होंने इस तरह से ये वाला जो है ड्रेस को रेडी किया है। और अब यानी कि आप खुद भी यानी कि सोच भी नहीं सकती, हैरान हो जाते हैं बंदा कि भाई ये हमारा जो ड्रेस बिल्कुल फालतू था, जिनको हमने वैसे ही उठा कर किसी न किसी को दे देना था, तो उस ड्रेस से इतना खूबसूरत डिज़ाइन बन सकते हैं, नामुमकिन। लेकिन अब ये वाली जो जितनी भी डिज़ाइनिंग आपको आज यहाँ से मिलेगी ना, सारी ही डिज़ाइनिंग ऐसी होगी, तो कितने ही ड्रेसेस तो आप देखोगे तो बोलोगे वाह, ये वाला ड्रेस तो मेरे पास भी ऐसा पड़ा है। लेकिन उसके बाद जब आप फाइनल लुक देखती है ना ड्रेस की, और उसके बाद फिर आप, मैं नहीं मानती कि कोई मेरी बहन जो है जिसके इस तरह के ड्रेसेस फालतू पड़े हैं, जिनको ना देने का दिल कर रहा है और ना रखने का दिल कर रहा है। देने का दिल इसलिए नहीं कर रहा होगा कि इतने अच्छे ड्रेसेस हैं, और रखने का दिल इसलिए नहीं कर रहा होगा, या तो आपने उनको काफ़ी दफ़ा पहन लिया होगा, या फिर फिटिंग का मसला, जो कि शादी के बाद अमूमन लोगों का होता है कि फिटिंग का मसला हो जाता है। तो वो यकीनन इस तरह से अपनी ड्रेस को रेडी करती है। ये देखें भाई, वो ड्रेस देखें और ये ड्रेस देखें, कितनी खूबसूरत लुक आई है और बहुत ही ज़बरदस्त जो है ना रेडी हुआ है। ये गौर से देखें, और बनाने वाले ने भी कमाल कर दिया भाई, इतने खूबसूरत ड्रेस। जब मैंने ये वीडियो देखी ना, मैंने कहा नहीं भाई, आप लोगों के साथ ये स्पेशल वीडियो तो मैंने शेयर करना ही करना है, क्योंकि ये मैं समझती हूँ आप सबके लिए काफ़ी जो है ना हेल्पफुल भी होने वाला है। कि बहुत दफ़े ऐसा होता है कि हमें यानी कि कोई शादी का इवेंट होता है और हमारे पास यानी कि ये होता है कि हमने न्यू लेना है, और आपको पता है कि आजकल नया ड्रेस इस तरह से काम वाला अगर आप लेते हैं तो ज़ाहिर है अच्छे खासा एक्सपेंसिव होते हैं। और नॉर्मल कई ऐसे इवेंट होते हैं जिनके लिए हमें यानी कि अच्छा एक्सपेंसिव ड्रेस लेना हमारी मजबूरी होती है। तो उसके लिए मैं समझती हूँ कि अगर आपके पास इस तरह के ड्रेस पड़े हैं, जिस तरह अब सर्दियाँ आ रही हैं और सर्दियों में आप वेलवेट का, आपका जो गर्मियों का इस तरह का फैंसी ड्रेस पड़ा है, और आप वेलवेट के इस तरह के ड्रेस के ऊपर उसको डिज़ाइन करते हैं, तो क्या ही कमाल का जो है ना आपका डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बताऊं, जिस तरह से अब यहाँ पे तो जाहिर सी बात है जिस तरह से गांव में नहीं, लेकिन कराची में अक्सर ऐसा होता है। कराची में आपने देखा होगा कि जो बाज़ार लगते हैं, संडे बाज़ार, मंडे ट्यूसडे यानी जुम्मा बाज़ार, हफ्ता बाज़ार, जुमरात बाज़ार, ये अक्सर लगते हैं। तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि इस तरह के जो ड्रेसेस होते हैं, यानी कि जो यूज़ ड्रेसेस होते हैं,
وہ آپ کو بہت زیادہ یعنی کہ ملتے ہیں۔ وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک پورے یعنی کہ سائڈ ہوتے ہیں جہاں پر اس طرح کے جو یہ بھائی ابھی کٹنگ کر رہے ہیں نا، جو یعنی کہ استعمال شدہ کپڑے ہوتے ہیں وہ ملتے ہیں، اور ان کی پرائز اتنی نہیں ہوتی۔ ہاں، ان کا جو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ان کا فیبرک جو ہوتے ہیں نا وہ خراب ہوا ہوتا ہے، لیکن جو ان کا کام ہوتا ہے نا وہ بالکل صحیح نیٹ ہوتے ہیں۔ تو جن کے پاس اگر نہیں ہے اور وہ شہروں میں رہ رہے ہیں اور ان کے یعنی کہ ارد گرد کچھ اس طرح کے بازار وغیرہ لگتے ہیں، تو وہ وہاں سے وہ جو ایک کپڑے ہوتے ہیں وہ لا کر اس کی ڈیزائننگ کاٹ کر اس طرح سے گھر پہ خود بھی ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ سوچ رہے ہوں گے، یہ دیکھیں اب یہ والا کتنا خوبصورت ویلویٹ کے اوپر انہوں نے لگایا ہے، کیا کئی خوبصورت لگ رہا ہے۔ سردیوں کی آمد ہے اور اس طرح کے ڈریسز اگر آپ کے ہو جائیں نا تو آپ بھی خوش، آپ کا جے بھی خوش، آپ کے شوہر بھی خوش، بھئی ان کی بھی جو ہے ٹینشن ختم ہو جائے گی۔ تو اسپیشلی جو لڑکیاں ہیں، جس طرح سے شادی شدہ جو لڑکیاں ہیں، تو ان کے پاس تو اس طرح کے ڈریسز کافی سارے پڑے ہوتے ہیں، کیونکہ کافی سارے لے لیتے ہیں، پھر بعد میں کچھ لوگوں کو پسند نہیں آتے، پھر وہی مسئلہ، وہی والی بات کہ فٹنگ کا مسئلہ ہو جاتے ہیں یا 2-3 دفعہ پہن لیتے ہیں۔ تو آپ ان سارے ڈریسز کو ہے ضائع بالکل بھی نہیں کرنے۔ جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس ویڈیو کو آگے بھی اپنے جو ہے نا، میں سمجھتی ہوں فرینڈس کے ساتھ، فیملی والوں کے ساتھ آپ نے شیئر کرنا ہے کہ کوئی بھی اپنے جو ہے ڈریسز کو ضائع نہ کرے، اور اگر آپ اس چیز کو سیکرٹ رکھنا چاہتی ہیں تو پھر کسی کے ساتھ بھی آپ نے شیئر نہیں کرنا، اور اپنے لیے بنوانے ہیں آپ نے اس طرح کی جو ہے بہت ہی خوبصورت ڈیزائن، تاکہ آپ کا یعنی کہ کوئی بھی اگر ایونٹ آ رہا ہے اور آپ کے پاس فینسی ڈریسز پڑے ہیں جو آپ نے اب یوز نہیں کرنے، تو آپ اس کے لیے ہر یعنی کہ ایونٹ کے لیے آپ نئے سرے سے اپنے اس طرح سے اولڈ اپنے کپڑوں سے نیو کپڑے کی اس طرح سے ریڈی کر سکتی ہیں۔ اس کی ڈیزائننگ آپ کو یہاں سے ڈیر مل گئی، آئیڈیاز یہاں سے ڈیر مل گئے، اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو کہاں سے آپ لے کے بنوا سکتی ہیں، وہ آئیڈیا میں نے آپ کو سستا سے دے دیا۔ بدھ بازار، جمعرات بازار، جمعہ بازار، ہفتہ بازار، اتوار بازار، یہ تو یعنی کہ جب بندہ ہوتے ہیں نا، جو ہم لوگ کراچی میں تھے تو اس ٹائم یعنی کہ ان چیزوں کسی کا ذہن ہی نہیں تھا، مجھے میرے ذہن میں تو بالکل بھی نہیں تھا۔ اگر مجھے ذہن میں ہوتا نا تو میں اپنے شادی کے اتنی خوبصورت ڈریسز کبھی بھی ضائع نہ کرتی۔ میں نے تو یہ سوچا کہ ان کی فٹنگ کا مسئلہ ہو گیا ہے، یا کچھ ڈریسز ایسے تھے جن کو یعنی کہ 2 دفعہ پہننا پھر پہننے کو دل نہیں کر رہا تھا، اس طرح سے تھے۔ لیکن اگر مجھے پتا ہوتا کہ یہ اتنی کارآمد ڈیزائن ہے، اور یعنی کہ اتنا یعنی کہ ان کے میرے جو ڈریسز تھے نا وہ سارے کے سارے اس کے جو ہاتھ کا جو کام کروائے ہیں، آرڈر پہ بنوائے گئے ڈریسز تھے، تو اب تو مجھے واقعی بہت زیادہ افسوس ہو رہا ہے۔ جو ڈیزائن میرے سامنے آ رہا ہے دیکھتی ہوں تو مجھے اور زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ کاش کہ میں نے یہ ویڈیو پہلے ہی دیکھا ہوتا، تو پھر میں ان ڈریسز سے کتنی خوبصورت اپنے لیے نئے ڈریس بنا سکتی تھی۔ آپ مزے کی بات نہ، پچھلے دنوں جس طرح سے میرے بہن اور بھائی کی شادی تھی، میں نے یہ ویڈیو یعنی کہ آج سے 2-3 مہینے پہلے میں نے یہ ویڈیو ان کی دیکھی تھی، تو یہ تو آج میرے سامنے پھر دوبارہ سے جب آئی تو پھر میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں۔ تو جب میں نے دیکھی تو پھر میں نے اسپیشلی جو ہے نا اپنی امی کو فون کیا، میں نے کہا امی آپ کو میں نے کپڑے دیے تھے اپنے تو کسی کو دینے کے لیے، تو آپ نے کسی کو دے دیے تھے یا آپ نے رکھے پڑے ہیں آپ کے پاس؟ تو میں نے بولا کہ میں نے تو ظاہر سی بات ہے تم نے دینے کے لیے دیے تھے، میں نے سارے دے دیے۔ کیوں؟ میں نے کہا نہیں ویسے میں نے ویسے ہی پوچھا، تو پھر میں نے نہیں بتایا کہ میں نے کیوں پوچھا تھا، کیونکہ جب میں نے یہ دیکھا میں نے کہا یار اتنی اچھی ڈیزائننگ اگر ہمارے جو اس طرح کے ڈیزائن ڈریس سے ہو سکتی ہے، تو پھر جب امی نے بولا کہ نہیں میں نے تو دے دیے تھے، بڑا مجھے افسوس ہوا کہ بھائی میں نے اگر میرے پاس ہوتے تو میں بھی یعنی کہ اتنی اچھی ڈیزائننگ کروا لیتی اپنی۔ تو پھر بس وہی جو کہتے ہیں نا کہ اب کیا یعنی کہ کرنا، جب چڑیاں چگ گئی کھیت، تو میرے ساتھ بھی وہ حساب ہوا۔ تو یعنی کہ پھر آتے ہیں، ویسے جس ٹائم میں نے دیا تھا مجھے کوئی بھی افسوس نہیں تھا، میں نے کہا مجھ سے فالتو ہیں تو کسی اور کے کام آ جائیں گے۔ لیکن جب یہ ویڈیو دیکھا میں نے کہا نہیں بھائی وہ فالتو بالکل، آج کل واقعی کہتے ہیں نا کہ آج کل کچھ بھی فالتو نہیں ہے، ریسائیکل ہو رہا ہے۔ تو واقعی یہ ریسائکلنگ جو ہے بڑی کمال کی ریسائکلنگ تھی، اور میں نے آج اپنی بہنوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی اس لیے کیا ہے کہ آپ لوگ کل کو اس طرح کی ویڈیوز دیکھ کے پچھتائیں نہیں۔ تو جنہوں نے کوئی بھی ایونٹ آ رہا ہے اپنے لیے نیا ڈریس بنوانا ہے، تو آپ کے پاس اس طرح کے پرانے کپڑے پڑے ہیں تو ان سے آپ اس طرح سے نیو ڈریسز بنوا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، یقیناً میری بہنوں کو یہ آج کا یہ ویڈیو یقیناً بہت زیادہ پسند آیا ہوگا، اور اس کی ڈیزائننگ آئیڈیاز جو ہیں وہ بھی پسند آئے ہوں گے۔ تو آپ اس طرح کے ڈیزائن اپنے ٹیلر سے بنوا سکتی ہیں، اگر آپ کے ارد گرد کوئی اس طرح کا ٹیلر ہے تو بنا سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو پھر آپ یعنی کہ جو ارسلان ٹیلر ہیں ان سے ہی آپ بنوا سکتی ہیں۔
کیونکہ یہ آرڈر پہ یہ جو ہے ڈریسز لیتے ہیں، پھر اس طرح سے کٹنگ کر کے تیار کر کے جو ہے آپ کو ریڈی کر کے بھی دے سکتے ہیں. تو مجھے یقیناً اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھا لگے ہے تو پلیز آپ نے مجھے اچھا سا کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے، کیونکہ میں نہیں سمجھتی کہ بھائی کوئی بھی لڑکی کوئی بھی عورت اس طرح کی ویڈیو دیکھے اور اسے پسند نہ آئے، ہو ہی نہیں سکتا. کہ اتنی اچھی ڈیزائننگ بھی ہو جائے اور آپ کا خرچہ بھی بالکل کم، صرف آپ کا فیبرک کا خرچہ اس پہ ہوتا ہے اور سلائی کا بس. کو جو ڈیزائن اس کے اوپر لگنا ہے وہ تو آپ کے اپنے جو پرانے کپڑے ہیں ان سے بنے گا. تو یعنی پرانے کپڑوں کو نیو چکی کے ساتھ ڈیزائن کرنے کی آج کی ہماری ویڈیو جو ہے یہاں پہ ہو رہی ہے ختم. اچھا سا کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں.